گائز، آئی ایم سمینا فرام بی ماڈرن اینڈ شائنگ۔ تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ اس ویڈیو میں لے کے آئی ہوں آپ کے لیے ٹراؤزر ڈیزائنس، سب بہت پیارے ہیں، یونیک اور اسٹائلش ہیں۔ یہ وائٹ ٹراؤزر ہے، دیکھیں بالکل سمپل اور ڈیسنٹ لگ اسکن۔ زیادہ تر ٹراؤزرز کپڑے سے ڈیزائن کی گئی ہے، لیسز کے استعمال نہیں کیا گیا، بلکہ صرف کپڑوں سے ہی ڈیزائننگ کر کے، سلائیاں لگا کے، پلیٹس ڈال کے، کپڑے سے ہی یہ ڈیزائننگ کی گئی ہے۔ تو آپ دیکھیں، آپ کو بتائیں کہ آپ کو یہ سارے ٹراؤزر کیسے لگے ہیں۔ وائٹ ٹراؤزر ہوپس لگائے گئے ہیں، لیس لگائی گئی ہے، یہ ٹراؤزر پارٹ کے ساتھ ڈیزائن کیا گیا ہے۔ سارے اسٹائل بہت سی